الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المكرمين المعظمين المطهرين ولجميع الأولياء الكاملين العارفين لا سيما على القطب الرباني المحبوب السبحاني الغوث السمداني الشيخ عبد القادر الجيلاني غوث العالمين صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعليهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا آمنت بالله صدق الله العظيم جب ان کے جدا بھر دیتا ہے شاہان زمانہ کی جھولی اور محتاج کی جب یہ حالت ہے مختار کا عالم کیا ہوگا سبحان اللہ کیا کہنے بہت خوب واہ واہ آؤ میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی قرآن پاک سنو ایمان تازہ ہو جائے سبحان اللہ بلند آواز سے بولو پہلے سبحان اللہ وما آتاكم الرسول فخذوه یعنی رسول جو عطا کریں وہ لے لو ارے بلند آواز سے بولو وہ لے لو نبی جو عطا کریں وہ نبی جو دیں وہ ارے ذرا پیارے جھوم کر کے بولو نبی جو دیں وہ لے لو ماشاء اللہ نبی جو دے تو دیتا کون ہے جس کے پاس ہوتا ہے بولو بھائی وہی دیتا ہے نا جس کے پاس نہ ہوگا تو وہ دے گا کیا تو رسول جو دے وہ آپ نے اپنی بیوی کو 10,000 روپیہ دیا اور کہا یہ سب کی تم مالک ہو اس میں جو تمہارا جی چاہے خرچ کرو سب تمہیں دیا اب اگر کوئی مانگے کہہ دو جاؤ میں نے مالک اپنے گھر میں اس کو بنا دیا ہے جو دے وہ لے اور اگر آپ نے 10,000 روپیہ دے کر کہا 1,000 روپیہ خرچ کرنا اس سے زیادہ نہیں تو دولت تو دے دیا ہے پیسہ تو دے دیا ہے اس کی حفاظت میں رکھنے کے لیے لیکن مالک نہیں بنایا آپ نے تو پیسہ تو ہے مگر مالک نہیں ہے لیکن اگر دیکھے آپ نے مالک بنا دیا ہے تو پھر جو چاہو لے لو رب نے یہ نہیں فرمایا کہ اے لوگو صرف میرے مصطفیٰ سے نماز کا طریقہ لے لو یہ نہیں فرمایا صرف روزہ لے لو یہ نہیں فرمایا حج و زکات کا سلیقہ لے لو میرا رسول جو دے وہ لے لو سبحان اللہ سبحان اللہ نبی جو دے تو نبی کو سب کچھ رب نے دیا بھی ہے اس کے ساتھ مالک بھی بنا دیا کسے دیتے ہیں ارے ہمیں دیتے ہیں آپ کو دیتے ہیں بولو بھائی ہم لینے والے نبی دینے والے تو ہم زندہ ہیں کہ مردہ ارے بولو ہم زندہ ہیں نا تو لینے والے زندہ لینے والے
تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دینے والا مردہ ہو؟ اگر لینے والے زندہ تو دینے والا بھی زندہ. کبھی مردے کے پاس کوئی چیز لینے جاتے ہو؟ کبھی دیکھا ہے کوئی مردہ دکان چلا رہا ہے، گاڑی چلا رہا ہے، کسی گاڑی میں پتا چل جائے مردہ بیٹھا ہے تو گاڑی چھوڑ کے بھاگ جاؤ گے؟ ایک مردہ اٹھ کر کے اگر قبرستان سے پہنچے ایک دکان پر، کہیں ایک بنڈل بیڑی دو، تو مجھے یقین ہے کہ وہ پوری دکان چھوڑ کے بھاگ جائے گا کہ پوری لے لو. اس لیے مردہ نہ لیتا ہے نہ مردہ دیتا ہے، مردے میں لینے دینے کی صلاحیت نہیں ہوتی. بولو بھائی، مردہ نہ لیتا ہے نہ مردہ دیتا ہے. اگر کسی کو پتا چل جائے اس دکان میں کوئی مردہ بیٹھا ہوا ہے تو پہلے ہی سے گلی چھوڑ کے بھاگ لے گا. تو ہم لینے والے مصطفیٰ، دینے والے ہم لے رہے ہیں، نبی دے رہے ہیں، تو لینے والے بھی زندہ، دینے والا مصطفیٰ بھی زندہ. نبی کی زندگی کا بھی پتا اسی آیت سے چل گیا، اور نبی کے مالک و مختار ہونے کا پتا بھی چل گیا. اب پتا چلا نبی کیا دیتے ہیں، تو شرافت مصطفیٰ سے لے لو، عدالت مصطفیٰ سے لے لو، سخاوت مصطفیٰ سے لے لو، صداقت مصطفیٰ سے لے لو، شریعت مصطفیٰ سے لے لو، طریقت مصطفیٰ سے لے لو، معرفت مصطفیٰ سے لے لو، حقیقت مصطفیٰ سے لے لو، زندگی مصطفیٰ سے لے لو، بندگی مصطفیٰ سے لے لو، عظمت مصطفیٰ سے لے لو، رفعت مصطفیٰ سے لے لو، جاہو حشم مصطفیٰ سے لے لو، شادی بیاہ کا طریقہ مصطفیٰ سے لے لو، کھانے پینے کا طریقہ مصطفیٰ سے لے لو، رسول چھوٹے وہ لے لو. اس لیے کہ مختار کائنات ہے، جو چاہو مانگ لو. سبحان اللہ، بولو پھر سبحان اللہ. نبی دے رہے ہیں، نبی عطا کر رہے ہیں، نبی مالک و مختار ہیں. مختار کائنات ہے، جو چاہو مانگ لو. اور میرے نبی حیات ہے، جو چاہو مانگ لو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسعودیہ غریب نواز کانفرنس. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بولو تو ہم نبی سے مانگتے ہیں. بولو بھائی، بہت سے لوگ کہتے ہیں جو مانگنا ہے اللہ سے مانگو، اللہ ہی دیتا ہے، اللہ سے مانگو، اللہ ہی دیتا ہے، اللہ سے مانگو، اللہ ہی دیتا ہے. غیر اللہ سے مانگنا شرک. رات بھر ملا نے تقریر کیا، اللہ سے مانگو اللہ ہی دیتا ہے، اللہ سے مانگو اللہ ہی دیتا ہے، اللہ سے مانگو اللہ ہی دیتا. غیر اللہ سے مانگنا شرک. رات بھر تقریر کیا ملا نے، میں نے صبح دیکھا کہ ناشتہ اپنی بیوی سے مانگ رہا. یہ کرنا سیر گئے، وہ کرنا سیر گئے، رات بھر تقریر کیا، اولیاء کے ہاتھوں کو بوسا دینا سیر گئے، مزارات پہ جاتے ہیں، یہ سنی لوگ کیا کرتے ہیں، یہ چومنا سیر گئے، وہ چومنا سیر گئے. خوب تقریر کیا، صبح ہوئی، بچہ رو رہا تھا، بیوی نے کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا کیا کروں؟ کہا اس کو لے جلدی، اس کو کھلاؤ، نہیں کھانا نہیں ملے گا کھانے کو. اب لیا اپنے بیٹے کو، کہیں ہاتھ چوم رہا ہے، کہیں پیر چوم رہا ہے، میرے کرے جا، ہے میرے دل، ہے میرے جگر، ہے میرے سر، میری آنکھ، میرا ناشتہ. کیا کہنے، چوم رہا ہے جھک جھک کر کے. ارے میں نے کہا یہ ملا رات پر تقریر کیا کہ چومنا سیر گئے، ہے بچے کا پیر کا ہے چوم رہا. کہو مولانا صاحب، اس چومنے کا تعلق محبت سے ہے. تو میں نے کہا تم نے فیصلہ کر دیا کی محبت سے چومنا جائز ہے، اگر تو بچے کا پیر محبت سے چومتا ہے تو ہم کسی ولی کا پیر عداوت سے نہیں چومتے، ہم بھی تو محبت سے چومتے ہیں. کیا کہنے، اور چومنا، آؤ حضرت امام مالک سے پوچھو. حضرت امام مالک مدینے کی گری ہوئی دیواروں کو چوم رہے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، گری ہوئی دیواروں کو چوم رہے ہیں. لوگوں نے پوچھا امام، آپ اتنے بڑے فقیہ ہیں، ان دیواروں میں کیا رکھا ہے گری ہوئی دیواروں کو چوم رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں اس لیے چوم رہا ہوں کہ شاید میرے آقا کا گزر یہاں سے ہوا ہو اور نبی کے نورانی ہاتھ ان دیواروں سے لگ گئے ہو، اس لیے چومتا ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ. معترض تو ہر دور میں تھے، ان لوگوں نے کہا اے امام مالک، کیا نبی چلتے تھے تو دیواروں کو لگڑتے ہوئے چلتے تھے کیا؟ آپ نے کہا یہ بھی نہ صحیح، میں اس عقیدت سے چومتا ہوں
کہ میرے رسول جب یہاں سے نکلے ہوں گے تو شاید رسول کے جسم کا کوئی کپڑا ہی لگ گیا ہو ان دیواروں سے، اس لیے چومتا ہوں. سبحان اللہ. لوگوں نے کہا کیا نبی جب چلتے تھے تو اتنا بڑا دامن تھا کہ دیواروں پر رگڑتا چلتا تھا؟ آپ نے فرمایا یہ بھی نہ صحیح. اے لوگوں، میری عقیدت کا امتحان کہاں تک لوگوں لوگے؟ سنو، اگر یہ بھی نہ صحیح تو میں اس عقیدت سے چومتا ہوں کہ میرے رسول جب گزرے ہوں گے تو نبی کی نگاہیں پڑ گئی ہوں گی ان دیواروں پر. کیا کہنے، بہت. لوگوں نے کہا اے امام مالک، نبی جب چلتے تھے دیوار ہی دیکھ کے چلتے تھے کیا؟ معترض تو ہر دور میں تھے. آپ نے فرمایا اے لوگو، میرے نبی جب گزرے ہوں گے بے شک اگر مصطفیٰ نے ان دیواروں کو نہیں دیکھا ہوگا تو ان دروں دیوار نے تو میرے مصطفیٰ کو دیکھا ہوگا. اس عقیدہ سے چنتا ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا کہنے، سبحان اللہ. اس لیے میرے بھائیو یاد رکھو، ہم چومتے ہیں پوجتے نہیں ہیں. حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں، سنگے در جانا پر کرتا ہوں جبھی سائی، سجدانا سمجھ نجدی سر دیتا ہوں نذرانا، تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ. اللہ اپنے بندوں کو بغیر کسی وسیلے کے ڈائریکٹ دے سکتا ہے؟ ارے بولو، دے سکتا ہے. تو پھر یہاں دیا کیوں نہیں؟ اپنے محبوب سے کیوں دلوایا؟ رب نے فرمایا چپ ہو جا میرے بندے، اسی میں تو میری حکمت ہے، اسی میں تو میری حکمت ہے. ارے دیتا میں ہی ہوں مگر دلواتا اپنے محبوب سے ہوں، دیتا تو میں ہی ہوں دلواتا اپنے محبوب سے ہوں. اس لیے اب پتہ چل گیا. بہت سے لوگ کہتے ہیں کیا رسول کا دینا خدا کا دینا الگ الگ ہے کیا؟ میں نے کہا نہیں، نبی وہی دیتے ہیں جو خدا دیتا ہے. فرق اتنا ہے کہ عطا خدا کی ہے، پتہ مصطفیٰ کا ہے. پتے کو بتاتے ہیں امام اہل سنت، آقا نعمت، مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ ہمیں خبر باخبر کرتے ہیں اور رسول کی بارگاہ ہمیں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو حمتن کرم بنایا. رب کر بول، سبحان اللہ. وہی رب ہے جس نے تجھ کو حمتن کرم بنایا اور ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا، تجھے حمد ہے خدایا. تو نبی دیتے ہیں، بولو بھائی، نبی دیتے ہیں، نبی عطا کرتے ہیں، نبی تقسیم کرتے ہیں. انما انا قاسم، سبحان اللہ، واللہ یوتی، سبحان اللہ. آقا فرماتے ہیں بخاری شریف کی حدیث پاک، بے شک میں تقسیم کرتا ہوں، بے شک میں تقسیم کرتا ہوں، میں بانٹتا ہوں، واللہ یوتی، اور اللہ تعالی مجھے عطا فرماتا ہے. سبحان اللہ. رب دیتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں، رب عطا کرتا ہے میں بانٹتا ہوں، رب دیتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں، نبی دے رہے ہیں. بخاری شریف میں یہ حدیث پاک موجود ہے، علماء کرام موجود ہیں، ہمارے تمام سنی عالموں کو یہ حدیث پاک بھی نظر آتی ہے اور اس کی عظمت بھی سمجھ میں آتی ہے، لیکن بہت سے لوگوں کو تو نظر ہی نہیں آتی، اور نظر نہیں آتی تو علاج میں بتا دوں. بولو، بتاؤں علاج؟ چشم سے چشمہ اتر جائے گا خود ہی ایک دن، چشم سے چشمہ اتر جائے گا خود ہی ایک دن، سرمہ رضوی سے آنکھوں کو مجلہ کیجئے. نعرہ تکبیر،
نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت آل انڈیا بزم مسعودیہ غریب نماز سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ایک میرے دوست شاعر ہیں وہ کہتے ہیں جس کے آنکھ میں ظلمہ کی دھند چھائی ہوئی جس کی آنکھ میں ظلمہ کی دھند چھائی ہوئی ہے جس کی آنکھ میں ظلمہ کی دھند چھائی ہوئی اسے برئی لکا سرما لگا دیا جائے. اور یہیں سے گنبد خضرا تجھے نظر آئے یہیں سے گنبد خضرا تجھے نظر آئے جو تیری آنکھ سے پردہ ہٹا دیا جائے. اور حضرات یہ لوگ بھی بہت سے بخاری پڑھتے ہیں اب بخاری نظر بھی آتی ہے مگر جب نظر آتی ہے تو پھر اس کی عظمت دل میں کیوں نہیں اترتی. عظمت دل میں نہ اترنے کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ جو اس کے نبی چھوڑ کے پڑھتے ہیں بخاری جو اس کے نبی چھوڑ کے پڑھتے ہیں بخاری آتا ہے بخار ان کو نہیں آتی بخاری. اس لیے حضرات آپ جانتے ہیں رسول جو عطا کرے وہ لے لو نبی جو عطا کرے وہ ارے اور بلند آواز سے بولو نبی جو دے وہ نبی دے رہے ہیں نبی عطا کر رہے ہیں نبی بات رہے ہیں نبی تقسیم کر رہے ہیں. سبحان اللہ ہم لینے والے مصطفیٰ دینے والے نبی عطا کرنے والے ہم لینے والے بے شک ہم لے رہے ہیں وہ دربار ہے تم کسی اور کے دربار میں مانگتے ہو مگر ہم اپنے آقا کے دربار میں مانگتے ہیں اور اس شان سے مانگتے ہیں. امام اہل سنت ہمیں مانگنے کا ڈھنگ سکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے. ارے مچل کر بولنا پہ سبحان اللہ. مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے سرکار میں نہ لاہ نہ حاجت اگر کی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے حضرات گرامی ہم نبی سے مانگتے نبی دے رہے ہیں نبی عطا کر رہے ہیں سبحان اللہ. ایک آل رسول نبی زادے تشریف فرما ہے ایک واقعہ یاد آیا کہ حاتم تائی کا پوتا کڑتا ادھر سے آ رہا تھا اور ایک سید زادے ادھر سے سر جھکائے چلے جا رہے تھے دونوں میں ہوئی ملاقات اور شروع ہو گئی بات. حاتم تائی کے پوتے نے کہا اے سید زادے میرے دادا کی سخاوت جانتے ہو نا. کہا ہاں جانتا ہوں. کیا خصوصیت تھی؟ کہا خصوصیت یہ تھی کہ میرے دادا کی بہت بڑی حویلی تھی بہت بڑی بلڈنگ 10 دروازے. کئے دروازے؟ 10 دروازے. اور میرا دادا 200 سے بھیک مانگتا تھا عطا کرتا تھا دن بھر بانٹتا تھا. اچھا اب خصوصیت یہ تھی کہ ایک مانگنے والا اگر ایک دروازے پر آ جائے اور وہی گھوم کے دوبارہ پھر دوبارہ دوسرے دروازے میں آ جائے تو پھر دے دے تیسرے دروازے میں گھوم کے آ جائے تو پھر دے دے چوتھے دروازے میں گھوم کے آ جائے تو پھر دے دے پانچویں میں آ جائے تو پھر دے دے حد تو یہ ہے کہ وہ 100 دروازے میں گھوم گھوم کے آتا رہتا تھا اور میرا دادا تھا کہ دیتا چلا جاتا تھا. اچھا وہ تیرا دادا تھا کہ 100 دروازے ختم ہو جاتے تھے میں سال کا سوال نہیں پورا ہوتا تھا. وہ تیرا دادا تھا
کہ دسوں دروازے ختم ہو جاتے تھے مگر سائل کا سوال نہیں پورا ہوتا تھا. ایک میرا نانا ہے, ایک مکان ایک دروازہ, مگر اس دروازے سے میرے نانا نے جسے ایک بار اٹھا کر کے دے دیا, پھر زندگی بھر کسی دروازے میں جانے کی ضرورت نہیں رہی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی لیے تو امام ہے سنت عرض کرتے ہیں, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. ارے مچل کر بولو پیا سبحان اللہ. کون دیتا ہے دینے کو اور منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, بزم مسعودیہ غریب نواز. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بولو بھائی, تو نبی عطا کر رہے ہیں, بلند آواز سے بولو, عطا کر رہے ہیں. بے شک نبی عطا کر رہے ہیں, نبی تقسیم کر رہے ہیں, نبی بانٹ رہے ہیں. سبحان اللہ. ہم لینے والے, مصطفیٰ دینے والے, نبی دے رہے ہیں, ہم لے رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. صحابہ کا بھی عقیدہ تھا کہ نبی مالک و مختار ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اتنا ہی نہیں, صحابہ یہ بھی جانتے تھے کہ نبی طبیب کائنات بھی ہیں. بولو بھائی, جانتے تھے مانتے تھے؟ سبحان اللہ. آج بات بتاؤ, اگر آپ کا کبھی کسی کا کوئی ہاتھ ٹوٹتا ہے, پیٹ ٹوٹتا ہے, سر پھٹتا ہے, آنکھ نکلتی ہے, تو پہلے ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتے ہو یا پہلے مفتی صاحب کے پاس آتے ہو؟ ارے بولو, جو کرتے ہو وہی بولو. ہاں, ڈاکٹر کے پاس جاتے ہی چار پانچ آدمی زیادہ جاتے ہیں. آپ لوگ بھی سب جاتے ہیں نا؟ ہاں بھائی, سب جاتے. پہلے اگر کسی کا ہاتھ ٹوٹے, پیر ٹوٹے, آنکھ نکل جائے, لوگ پہلے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. لیکن صحابہ کا عقیدہ دیکھو. سبحان اللہ. ایک جنگ کے موقع پر صحابہ کا عقیدہ تھا کہ ان کے کوئی چوٹ لگے, ہاتھ ٹوٹے, پیر ٹوٹے, آنکھ نکل جائے, تو نبی کے پاس آتے تھے. سبحان اللہ. ایک جنگ کے موقع پر حضرت قتادہ کی آنکھ نکل گئی, دوڑے دوڑے نبی کے پاس آئے, جانا چاہیے ڈاکٹر کے پاس لیکن آقا کے پاس آئے, اور آ کر کے عرض کرتے ہیں, آقا جنگ ہو رہی تھی, دوران جنگ ایک ظالم کا تیر آنکھ میں لگا, میری آنکھ کا ڈھیلا باہر نکل آیا, اے اللہ کے پیارے نبی مجھ کو میری آنکھ دیجئے. کیا کہا؟ مجھ کو میری. اور بلند آواز سے, مجھ کو میری. ہاں, آقا نے یہ نہیں فرمایا کیا میں نے کوئی آنکھوں کا ہاسپٹل کھول رکھا ہے کیا, نہیں فرمایا. نبی مسکرائے اور آقا تبسم ریز ہوئے, ارشاد فرماتے ہیں, اے قتادہ تم کو آنکھ چاہیے یا جنت چاہیے؟ سبحان اللہ. ارے مچل جاؤ مسلمانوں, آنکھ چاہیے یا جنت چاہیے؟ حضرت قتادہ بڑے ہوشیار عرض کرتے ہیں, آقا جنت تو میں نے آپ سے مانگی نہیں, میں نے آنکھ مانگی ہے. جنت کا تذکرہ تو آپ نے فرمایا ہے, اس لیے جنت آپ اپنے کرم سے عطا کر دیجئے اور آنکھ میرے مانگنے سے دے دیجئے. سبحان اللہ. آنکھ میرے مانگنے سے دے دیجئے. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا لواب دھن نکالتے ہیں, حضرت قتادہ کی آنکھ میں لگاتے ہیں, آنکھ کا ڈھیلا آقا نے اندر بیٹھایا اور کہا قتادہ آنکھ کھولو. حضرت قتادہ نے آنکھ کھولا تو پہلے سے زیادہ روشنی پیدا ہو گئی. سبحان اللہ. نبی اپنا مبارک لو آپ اپنا تھوک مبارک حضرت قتادہ کی آنکھ میں لگا دے تو آنکھ ٹھیک ہو جائے, اپنا تھوک نبی اگر ہانڈی میں ڈال دے تو برکت ہو جائے, کھارے کنویں میں ڈال دے تو میٹھا پانی ہو جائے. بہت سے لوگوں کو دعویٰ ہے کہ وہ بڑے بھیا, ہم چھوٹے بھیا. معاذ اللہ, اے چھوٹ بھائیو, نبی اپنا تھوک اگر کھارے کنویں میں ڈال دے تو میٹھا ہو جائے. تم کسی دن اپنے گھڑے میں اپنا تھوک ڈال کے دیکھو, تیری بیوی لے کے پھکنی چمٹا. تم کو بہت ان کی طرح اگر ہونے کا خیال ہے تو نبی اپنا تھوک اگر حضرت جابر کی ہانڈی میں ڈال دیں تو برکت ہو جائے.
کسی دن اپنے گھر کی ہانڈی میں تھوک کے دیکھو، ارے تیرا بیٹا ہانڈی کے ساتھ باندھ کے گھر کے باہر پھینک دے گا. تیرا بیٹا تیرا تھوک کھانے کو تیار نہیں، تیری بیوی تیار نہیں، مگر نبی کا لعاب ہے کہ ساری امت تبرک سمجھ کر کے پی رہی ہے، تمام صحابہ تبرک سمجھ کر کے پی رہے ہیں. سبحان اللہ، نبی کا لعاب حضرت جابر کی ہانڈی میں پڑ جائے تو برکت ہو جائے. سبحان اللہ، 1500 سے زیادہ لوگ کھا کر کے رخصت ہو جائے. کیا کہنا، حضرت جابر نے آقا کو دعوت دیا اور 4-5 آدمی کا انتظام کیا، آدھا کلو جو چھوٹی سی بکری ذبح کی اور پک رہی ہے، اور آقا ایک دو نہیں 1500 سے زیادہ صحابہ لے کر کے حضرت جابر کے گھر پہنچ گئے. ہم کو مولانا لیاقت صاحب قبلہ نے دعوت دی، جناب اشتاق احمد صاحب قبلہ نے جو جلسے کے بانی ہے انہوں نے جلسہ کرایا، مجھے دعوت دی. اب بمبئی میں جتنے میرے متعلقین تھے، جو 400-500 آدمی لے کر کے میں اگر چلا آتا ان کے یہاں کھانے کے لیے، تو یہ بولتے مولانا جلسہ ہوگا کل. اب آج صرف رات بھر کھانا پکانا ہوگا، جلسہ نہیں ہوگا. ایسے ایک جگہ پر ایک صاحب پہنچ گئے، غریب آدمی نے دعوت دیا کہ حضرت کل چلے آئیے گا، میرے ایک پروگرام ہے. تھوڑے سے 4-5 آدمی کا انتظام کیا اور حضرت صاحب پہنچ گئے 40 آدمی لے کر. تب وہ بار بار اندر جائے باہر جائے، اندر جائے باہر جائے. حضرت نے پوچھا، ارے کیا کر رہے ہو؟ کہا وہی کر رہا ہوں جو تم نے کیا ہے. کہا وہی کر رہے ہو؟ اس کے بعد اندر گیا تو روٹی کی ڈھیرائی لایا، پتیلی کھانا کی لایا، چاول کی لایا، سالن کی لایا، سب سامنے رکھا. اب اندر گیا وہ کھپرا ہل ڈاک کے نکل گیا. ان کی حضرت نے بلایا، کہا بلاؤ کہاں گیا؟ پتا چلا وہ نکل گیا، حضرت کھانا کم تھا لوگ زیادہ تھے بھاگ گیا. تو یہ تو آج کا طریقہ ہے، لیکن حضرت جابر تھے گھر چھوڑ کے نہیں بھاگے. کہا میں نے آقا کی دعوت کی ہے تو آقا کا انتظام میں نے کیا ہے، اور ان سب کی دعوت مصطفیٰ نے کی ہے تو ان کا انتظام مصطفیٰ فرمائیں گے. کیا کہنے، سبحان اللہ. ایمان دیکھو، آدھا کلو جائے کے بکری ذبح کی، ساتھ میں نبی کے ساری فوج کھانے آئی تھی. ہوئے جابر حیران کیا آقا نے اعلان، ہوئے جابر حیران کیا آقا نے فرمان، کھانا ختم نہ ہوگا کھلائے جا. لا الہ کی بولی بول، اللہ سے گھیرا کھول، اللہ سے قلب جگائے گا. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، بزم مسعودیہ غریب نواز. تو نبی جو عطا کرے وہ، سبحان اللہ. لیکن حضرت جابر کی دعوت میں ایک اور واقعہ پیش آیا. جب آپ بکری ذبح کر کے اپنے گھر میں دے کر کے چلے گئے باہر، تو بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو بلایا، وہی چھری اٹھایا، کہا بھیا لیٹ جاؤ، ابو نے بکری کیسے ذبح کی ہے ہم بتاتے ہیں. چھوٹے بھائی کو لٹایا اور چھری جو ہے گردن پہ چلا دی، چھوٹے بھائی شہید ہو گئے. اماں نے دیکھا تو ڈر کی وجہ سے اوپر چھت پر چڑھے اور نیچے گرے، نیچے گر کر کے وہ اوپر گئے، وہ بھی انتقال کر گئے، شہید ہو گئے. ماں نے دونوں لاشوں کو اٹھایا اور ایک کوٹھری میں جا کر کے رکھ دیا. آج کا معاملہ ہوتا تو چاہے جتنے بڑے مفتی صاحب آتے ہوتے، محدث صاحب آتے ہوتے جلسہ کینسل، کھانا ان کو ہوٹل میں کھانے کے لیے مولانا لیاقت صاحب سے کہا جاتا وہی کھلا دینا، محلے میں مت آنے دینا. آج کا معاملہ ہوتا تو، لیکن حضرت جابر کو بھی معلوم نہیں، مگر بیوی کو دیکھو، لاشوں کو اندر رکھا اور کہا میں اگر ابھی واویلا مچاتی ہوں یا روتی ہوں یا اس کا صدمہ کرتی ہوں تو آج اس کی آمد آمد ہے جس کی آمد کا منتظر عرش اعظم ہے. آج وہ نبیوں کا امام آ رہا ہے جس کے لیے کتنے دن سے تمنائیں تھیں،
لاشوں کو رکھ دیا، کھانا ویسے ہی بدستور پکتا رہا، کھانا تیار، دسترخوان لگ گیا، آقا کے سامنے کھانا لایا گیا، جابر اپنے بچوں کو بلاؤ، حضرت جابر اپنی بیوی کے پاس جاتے ہیں، بچے کہاں ہیں؟ کہا کون پوچھ رہا ہے، کہاں کا پوچھ رہے ہیں، بچے ہیں کہاں؟ نیک بیوی نے کہا، اے میرے شوہر نامدار، آقا سے عرض کیجئے کہ بچے کہیں ہوں گے، آپ کھانا کھائیے۔ آ کر کے انہوں نے کہا، آقا فرماتے ہیں جابر جب تک وہ بچے دسترخوان میں آئیں گے نہیں ہم کھانا کھائیں گے نہیں۔ حضرت جابر نے جا کے بیوی سے پوچھا، بچے آخر ہیں کہاں؟ آقا فرماتے ہیں اس وقت تک کھانا ہی نہ کھائیں گے جب تک بچے نہ آئیں گے۔ بیوی نے اپنا بچے کا ہاتھ پکڑا، شوہر کا ہاتھ میں لیا، اندر لے گئی اور لاش سے چادر ہٹائی اور دونوں لاشوں کو دکھایا، پوری پوزیشن بتائی۔ حضرت جابر کی آنکھوں میں آنسو آئے اور دونوں لاشوں کو لا کر کے آقا کے سامنے دسترخوان پہ لٹا دیا۔ آقا دو عالم کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے ہیں، یہ وہ ہاتھ ہیں دعا کے لیے اٹھ رہے ہیں کہ جو ہاتھ نیچے بھی نہیں آنے پاتے دعا قبول ہو جاتی ہے۔ امام اہل سنت عرض کرتے ہیں، اے جابت نے جھک کر گلے سے لگایا، اے جابت نے جھک کر گلے سے لگایا، بڑی ناز سے جب دعائے محمد۔ نبی دعا فرما رہے ہیں، اے مولا یہ بچوں کی لاشیں سامنے ہے تیرا محبوب آج یہاں جلوگر۔ نبی دعا فرما رہے ہیں رب کی بارگاہ میں، ہاتھ نیچے بھی نہیں آنے پائے کہ دونوں بچے زندہ ہو گئے، بل کے نکلی دعائے محمد۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرے آقا کی شان، سبحان اللہ، میرے آقا کی شان کو دیکھو، میری آقا کی ذات کو دیکھو، نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عطا کو دیکھو، نبی رحمت کی عطا کو دیکھو۔ نبی کی عطا پر جو کرے خطا، بدتمیزی کرے جہنم پتا۔ آج کل بہت سے لوگ ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر پیر بنے گھومتے ہیں، اللہ اللہ اتنا بڑا کباب اترا، اولا گیا تھا تو بڑے بڑے کباب ملے تھے کھانے کو، مجھے یاد آیا اتنا گھستے ہیں۔ ہمارے سنی الحمدللہ ان سے زیادہ نماز پڑھتے ہیں لیکن ٹیکہ نہیں بنتا، ہاں ان کے تو ایک دم اترولا والا کباب بن جاتا۔ یہ ان کی نمازیں یہ گھاتے بنانا، یہ تسبیح گھٹا گھٹ یہ کلمہ پڑھانا، یہ معصومیت کے لبادے میں آنا، فرشتہ صفت بن کے تشریف لانا، یہی ان کا دھوکا ہے دھوکا نہ کھانا۔ کون سا دھوکا؟ امام اہل سنت سے سنو وہ کون سا دھوکا دیتے ہیں اور آپ کو ایک پیغام دیتے ہیں کہ رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا، کہاں تم نے دیکھے ہیں چند رانے والے، کہاں تم نے دیکھے ہیں بہکانے والے۔ ایسا بہکاتے ہیں، ایک آدمی مجھ کو ملا، کہا یار میں اپنے پیر کے پاس گیا تھا، میں نے کہا پھر؟ پہنچا ایک معتقد اپنے پیر کے پاس، کہا حضور مکان بنانا ہے، کہا بہت اچھی بات، کہا چلیے بنیاد رکھ دیجئے، کہا ٹھیک ہے بنیاد رکھ دیں گے،
تو بنیاد رکھنے کے لیے کیا ہے لے گیا اپنے پیر کو, کہا یہ اینٹا ہے, یہ سیمنٹ ہے, یہ بالو ہے, یہ لوہا ہے, یہ کاریگر ہے, یہ مستری ہے, یہ پھلا ہے, یہ ڈھیکا ہے. پیر نے پوچھا زمین کہاں ہے, کہا حضور وہی تو نہیں ہے, وہی نہیں ہے, تے سب بیکار نہیں, آج چل بے وقوف بنانے آیا ہے. ایک جماعت ملی اس کے ماتھے میں گھٹا بھی ہے, اٹنگا پائجامہ بھی ہے, لمبا کرتا بھی ہے, اسٹوپ بھی ہے, ٹینا بھی ہے, جماعت بھی ہے. میں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو, کہا صلاۃ عماد الدین, نماز دین کا ستون ہے, اس ستون کو گاڑنے جا رہے ہیں. کہاں گاڑو گے, گاڑنے کے لیے کیا ہے, کہا ہمارے پاس اسٹوپ بھی ہے, ٹینا بھی ہے, بستر بھی ہے, اٹنگا پائجامہ بھی ہے, لمبا کرتا بھی ہے, ہمارے پاس مسلح بھی ہے, تسبیح بھی ہے. میں نے پوچھا ایمان, کہا وہی تو نہیں ہے, وہی ہوتا تو پھر گلی گلی جانے کی ضرورت کیا تھی, وہی ہوتا تو نگر نگر گھومنے کی ضرورت کیا تھی, وہی ہوتا تو ڈگر ڈگر جانے کی ضرورت کیا تھی. ارے نہ سب کر کے نہ بیٹھ جاتے ہم, سنی مسلمان گلی گلی لے کر کے نہیں گھومتا ہے. الصلاۃ عماد الدین, نماز دین کا ستون ہے, ہر کھمبے کو گاڑنے کے لیے زمین کی ضرورت پڑتی ہے. نماز دین کا ستون ہے تو دین کے ستون کو ایمان کی زمین پر گاڑنے کی ضرورت ہے. ان کے پاس ایمان ہوتا تو یہ ایمان پر گاڑ کر کے بیٹھ جاتے, کاہے کو لے کر کے اس کھمبے کو گھومتے. اسے پتا چل گیا کہ اب اس کھمبے کو لے کر ایمان کی زمین تلاش کر رہے ہیں, کہیں ملے تو گاڑ دیں, کہیں ملے تو گاڑ دیں. اب سنی مسلمانوں کا ایمان ڈھونڈ رہے ہیں, سنی مسلمانوں کا ایمان ڈھونڈ رہے ہیں. یہ تو بے ایمان ہے, ان کے پاس ایمان ہوتا تو خود کو نصب کر کے باہر جاتے, کائے کو لے کے چلتے. اسے پتا چل گیا کہ تو گلی گلی مارا مارا پھرتا ہے. اب کیوں پھرتا ہے, اعلی حضرت سے پوچھو کیوں پھرتا ہے. کیا کہنے, کہتے ہیں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں. ارے طلب کر بولو پر سبحان اللہ, کیا کہنے, جو تیرے در سے چار پھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. اب پھرنے کو تو ہم بھی پھرتے ہیں, پھرنے کو ہم بھی پھرتے ہیں, مگر ان کی طرح مارے مارے نہیں پھرتے, ان کی طرح مارے مارے نہیں پھرتے. ارے ہم پھرتے ہیں تو غوث کی گلی میں پھرتے ہیں, خواجہ کی گلی میں پھرتے ہیں, امام اہل سنت کے در پر پھرتے ہیں. ہمیں پیغام دیتے ہیں اعلی حضرت, اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں, کیا کہنے, اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں, مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت خوب, سبحان اللہ. مانگتے تاجدار پھر سلی حضرات, آپ جانتے ہیں اس بارگاہ سے لو لگا لو, خدا کی قسم وہاں سے مل گیا تو کہیں جانے کی ضرورت نہ رہے گی, اور وہیں سے ملے گا ہی. اس لیے ہو کے گالی گالی تبا ٹھوکارا سب کی کھائے کیوں, کیا کہنے, بہت خوب. ہو کے گلی گلی تبا ٹھوکر سب کی کھائے کیوں, دل کو جو عقل دے خدا ان کی گلی سے جائے کیوں. برات دیکھا میں نے حضرت, چار پانچ لوگ اس پہ عجیب طرح سے اس میں ناچ رہے تھے, راستہ نہیں تھا جانے کے لیے. میں کنارے ہو کر کھڑا ہو گیا, ایک نے مجھے پہچان لیا کہ مولانا اکبر صاحب ہیں, اور دور سے اس نے دیکھا میرے قریب تک آ گیا. اتنا چست پینٹ پہنے تھا میرے بھائی, پتہ ہی نہ چل رہا تھا سلا کے پہنا ہے کہ پہن کے سلایا ہے.
میں نے غور سے اس کو دیکھا تو اس نے پوچھا کہاں دیکھ رہا ہے مولوی صاحب؟ میں نے کہا میں دیکھ رہا ہوں کہ تو اس میں گیا کدھر سے ہے. اسٹینڈر دلہا بن کے پہنچا, کچھ بھی نہیں میاں, خوب دھوم دھڑاکے کے ساتھ نکاح پڑھانے کے لیے قاضی صاحب بیٹھے, اور قاضی صاحب نے کہا ہے دولہا صاحب پڑھو آمن تو کہا آمن تو آتا بھی نہیں کیسے پڑھا جائے. ایک دار العلوم ضیاء القرآن, دار العلوم ضیاء القرآن کا ایک طالب علم, آٹھ دس سال کا بچہ بغل میں بیٹھا تھا اس کا بھائی, اس نے کان پہ کہا بھائی ہم ہن تو نہ کہو کہو آمن تو. کیا کہنے, اب اس نے پڑھا لکھا نہیں. آج کل لوگ سمجھتے ہیں وہی اسٹینڈر ہے جو اچھی انگریزی بول لے وہی بہت بڑا پاور والا ہے, وہی بڑا فل پاور ہے. ضیاء القرآن کے زیر سایہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ دیکھو تو صحیح کہ اس مدرسے میں پڑھنے سے ہوتا کیا ہے, ان مدرسوں میں آنے سے ہوتا کیا ہے, قرآن ہے کیا چیز, قرآن کے پڑھنے سے کیا ملتا ہے. بہت سے لوگوں نے سوچا ہے قرآن نازل ہوا ہے قرآن صرف پھونک جھاڑ کے لیے نازل ہوا ہے. کچھ لوگوں نے سوچا نہیں قرآن آیا ہے ابا مر جائے, اما مر جائے, نانا نانی مر جائے, دادا دادی مر جائے تو ان کے چہلوں میں سوم میں استعمال کرو. کچھ لوگوں نے سوچا ہے اگر بتی سلگا سلگا کے دیکھا. کچھ لوگوں نے سوچا ہے قرآن اس لیے آیا ہے کہ میاں بی بی میں ہو جھگڑا تو کہا لاؤ قرآن کھاؤ قسم. کب تک قسمیں کھاتے رہو گے؟ قرآن قسم کھانے کے لیے آیا. ایک لڑکے سے میں نے کہا قرآن لانا, آدھا گھنٹہ بعد لوٹا, میں نے کہا دیر کیوں ہوئی؟ کہا مولوی صاحب تین تلہ مکانوں کے اوپر مچان پھرو کے اوپر قرآن, ٹائم نہ لگے گا, اتنی عظمت والی کتاب کو بہت اوپر رکھ دیا ہے. اب اتنے اوپر رکھ دیا اس کو لانے میں آدھا گھنٹہ لگتا ہوگا, پتا نہیں اس کو پڑھتے ہوں گے کہ لوگ نہ پڑھتے ہوں گے. قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی, روزانہ مولانا صاحب کے پاس, سید صاحب کے پاس چلے آتے ہیں لوگ, مرزا پھونک دیجئے, مرزا جھاڑ دیجئے, گھر میں شیطان ہو گیا. آقا فرماتے ہیں جس گھر میں سورہ بقرہ شریف کی تلاوت کی جاتی ہے اس گھر میں کبھی شیطان داخل نہیں ہو سکتا. یہ کرنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائیو یاد رکھو, خوب دھوم دھڑاکے کے ساتھ وہاں تک پہنچا, اب اندر گیا تو یہ چاہیے وہ چاہیے, تین چار کینڈیڈیٹ لے کر کے پہنچا ہے اور میاں ایسی ایسی مانگے کر رہا ہے. نہ پوچھو میرے بھائی, ایسی ایسی مانگیں, بلٹ چاہیے, پہلے شروع کرتا ہے ماروتی, کہا چاہیے ماروتی, یہ نہ ہو تو بلٹ, اچھا یہ نہ ہو تو ہیرو ہونڈے سے کام چل جائے گا. ارے میرے بھائی کہاں مانگ رہا ہے, تو تو دولہا ہے بادشاہ ہے, تجھے تو چاہیے تھا کہ تو خود سب لے کر کے جاتا دینے کے لیے, تو اس مظلوم کے دروازے پر مانگ رہا ہے. ارے کیوں وہاں مانگ رہا ہے, مانگنے ہی کا شوق ہے, چلا جا غریب نواز کے آستانے پر مانگ لے, اعلی حضرت کے آستانے پر مانگ لے, غوث پاک کی بارگاہ ہمیں مانگ لے, رسول پاک سے مانگ لے, اس بارگاہ سے مانگ لے جس کے لیے اعلی حضرت نے ہمیں ایک پیغام دیا, ہمیں راستہ بتایا کہ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں درے بے بہا دیے ہیں. تو جوانوں کی حالت تو بگڑی ہی ہے, بوڑھوں کی بھی حالت کم نہیں بگڑی, پیٹ میں آت نہیں منہ میں دانت نہیں. ایک بوڑھا بیٹھا تھا, میں نے کہا رے بابا آپ تو داڑھی رکھا لو, کہا مولانا صاحب ٹھیک ہے بگلے جمعہ سے. اس قدر گال سکڑ گئے ہیں, نائی نے پھلایا, جب چھرا وہاں پہنچا جہاں گال سکڑ گئے ہیں تو اس نے کہا پھلا پھلا پھلا, ہب کہا پھر پھلا پھلا, ہب ہوا نکل گئی تو کہا جگ لگاؤ جگ, تو زبان ٹیٹ کر کے کہا اللہ جگ لگ گیا, ایک کیل نہ رہی جائے میرے بھائی, ایسے گھٹاتے ہیں داڑھی. ارے میرے بھائی یاد رکھ, آئے دن خبر پڑھتے ہو, میں نے ایک رسالے میں پڑھا تھا کہ الہ آباد کے پاس نینی پل میں ایک ایکسپریس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, بہت سے لوگ اس پہ مر گئے ہیں, تمام لوگوں کی لاشوں کو کھینچ کھینچ کے
اور اکٹھا کیا جا رہا ہے، مگر جن کے چہروں پر داڑھی نظر آ رہی ہے ان کو، ان لاشوں کو مسلمانوں کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ، میں سوچنے لگا اے مسلمان، تو داڑھی سنت رسول سمجھ کر اپنے چہرے پر رکھ۔ آج وہ ہوا کیا تھا کہ جن کے چہرے پر داڑھی نہیں تھی ٹرکوں لکڑیاں منگا کر ان کو جلا کر گنگا میں پھینک دیا گیا، اور جن کے چہروں پر داڑھی تھی ان کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا گیا۔ اے مسلمانوں، چہروں پر داڑھی رکھو۔ آج اگر جی آگ تمہیں، آج داڑھی اگر دنیا کی آگ سے بچا سکتی ہے، تو میرا ایمان ہے سنی مسلمان، اگر سنت رسول سمجھ کر تو داڑھی اپنے چہرے پر رکھے گا تو یہ داڑھی تجھے جہنم کی آگ سے بچا سکتی ہے۔ صحابی نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، حلق تو یا رسول اللہ، اے اللہ کے پیارے نبی، میں ہلاک ہو گیا۔ آقا فرماتے ہیں کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ میں ہلاک ہو گیا۔ ہوا کیا؟ کہا یا رسول اللہ روزہ رکھے ہوئے تھا، ٹوٹ گیا۔ آقا فرماتے ہیں روزہ ٹوٹ گیا؟ عرض کی آقا یا رسول اللہ روزہ ٹوٹ گیا۔ آقا فرماتے ہیں اچھا جا ایک غلام آزاد کر دے۔ سبحان اللہ، ارے طلب کر بول پیارے، ایک غلام آزاد کر دے، تیرا کفارہ آدھا ہو جائے گا۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کہا یا رسول اللہ، نہ غلام آزاد کرنے کی سکت، نہ خریدنے کی طاقت، کروں کیسے آقا؟ آقا فرماتے ہیں تو جاؤ 60 مسکینوں کو گھر میں کھانا کھلا دو، تمہارا کفارہ آدھا ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عرض کرتے ہیں آقا اتنی بھی سکت نہیں کہ میں 60 کو کھلا سکوں۔ آقا فرماتے ہیں تو جاؤ 60 روزے لگاتار مسلسل رکھو۔ کتنے روزے؟ 60 روزے لگاتار رکھو۔ کہا یا رسول اللہ، اکے میں تو آقا بڑا کمزور ہوں، آقا کرم فرمائے میرے حال پر، سرکار میں 60 روزے نہیں رکھ سکتا۔ آقا فرماتے ہیں اجلس، بیٹھ جا۔ بیٹھ گئے۔ اے صحابی حاضر ہوئے ٹوکری میں کھجورے لے کر نبی کی بارگاہ میں، سامنے آقا کے پیش کیا، بیٹھے رہے، واپس چلے گئے۔ آقا فرماتے ہیں وہ کہاں گئے جو ابھی مسئلہ پوچھ رہے تھے؟ کہا یا رسول اللہ حاضر۔ آقا فرماتے ہیں اٹھا ان کھجوروں کو لے جاؤ، جاؤ مدینے کے غریبوں میں انہیں تقسیم کر دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، آقا کی رحمت للعالمین دیکھو، مصطفیٰ جان رحمت کا کرم دیکھو۔ آقا فرماتے ہیں تقسیم کر دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ اب اٹھایا انہوں نے، لے کر چلے، مدینے کی گلیوں میں گھومتے رہے، لوٹ کے چلے آئے، ایک بھی کھجور نہیں بانٹا۔ آقا فرماتے تقسیم نہیں کیا؟ عرض کیا آقا آپ نے فرمایا تھا غریبوں میں تقسیم کر دو، مدینے میں مجھ سے زیادہ غریب کوئی مجھے ملا ہی نہیں ہے۔ مجھ سے زیادہ غریب کوئی مجھے ملا ہی نہیں ہے۔ آقا کی رحمت دیکھو، آقا فرماتے ہیں صحابی اٹھاؤ ان کو، جاؤ اپنے گھر لے جاؤ، جاؤ تم کھانا، اپنے بچوں کو کھلانا، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آتا ہے غریبوں پہ انہیں پیار کچھ ایسا کہ خود بھیک دے اور خود کہے منگتے کا بھلا ہو۔ تو لیجئے پیش کرتا ہوں مطلب، سماعت فرمائیں۔ ولی خالق زمن حبیب شاہ ظلمنن، علی ہے شمع انجمن بہار باغ پنجتن۔ ہاں، ولی خالق زمن حبیب شاہ ظلمنن، علی ہے شمع انجمن بہار باغ پنجتن۔ فضا فضا چمن چمن مہک اٹھے گلو
سمل فضا فضا کمل کمل مہک اٹھے گلو سمل چٹا کے بولی ہر کلی علی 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 وہ خوش قسمت ہے سماعت فرمائے نبی کی گود میں پلے حرم کی چھاؤں کے تلے وہ جوش اور ولولے کی کانپتے تھے مرحلے وہ شیر حق جدھر چلے تو کفر میں تھے زلزلے وہ شیر حق جدھر چلے تو کفر میں تھے زلزلے مچا دی ایسی کھلبلی علی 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 جب شیر ملاحظہ فرمائے تھکے تھکے تھے لشکری بجھے بجھے تھے عسکری ہوا یہ حکم سروری نہ دیر کر میرے جری سبحان اللہ دکھا دے شان حیداری اکھاڑ باب خیباری دکھا دے شان حیداری اکھاڑ باب خیباری خوشی کی پھر ہوا چلی علی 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 سبحان اللہ حضرات آپ جانتے ہیں مولا کائنات شیر خدا مشکل کشا فاتح خیبر حضرات زندگی کے ساتھ یہ بند سماعت فرمائیے روح تازی ہو جائے حرم کے وہ گلاب ہیں کرم کے وہ صحاب ہیں شرف کے آفتاب ہیں نجف کے ماہتاب ہیں وہ رشک صد شباب ہے علی کھلی کتاب ہے وہ رشک صد شباب ہے علی کھلی کتاب ہے فدا ہے ان پہ ہر ولی علی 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 ایک مرتبہ ابو جہل بند کر کے آیا مٹھی میں بند کر کے آیا اور کہا کیا معلوم ان کو کہ میری مٹھی میں کیا ہے آ کر کے نبی سے کہنے لگا بتلائیے میری مٹھی میں کیا ہے نبی نے فرمایا میں بتاؤں تیری مٹھی میں کیا ہے یا تیری مٹھی کی چیز خود بتا دے کہ میں کیا ہوں سبحان اللہ ارے ذرا بلند آواز سے بولو سبحان اللہ کہا یہ تو بہت بڑی بات ہوگی اگر مٹھی کی چیز بتائے نبی نے اشارہ کیا تو مٹھی میں کنکریاں کنکریوں نے یہ نہیں دیکھا ہم کس کی گرفت میں ہیں ادیب ہے لبیب ہے وہ منفرد خطیب ہے دلوں کے وہ طبیب ہے وہ دین کے خطیب ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ادیب ہیں لبیب ہیں وہ منفرد خطیب ہیں دلوں کے وہ طبیب ہیں وہ دین کے نقیب ہیں وہ کتنے خوش نصیب ہیں رسول کے قریب ہیں وہ کتنے خوش نصیب ہیں رسول کے قریب ہیں پکار دو گلی گلی علی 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 ایک مرتبہ ابو جہل کو شرارت سوجی اور اس نے علی کا امتحان لینا چاہا لیکن اللہ جسے رکھے اسے کون چکھے اللہ جسے بلند کرے اسے کوئی گھٹا سکتا ہے سبحان اللہ امتحان لینے کی کوشش کی اور وہ جان رہا تھا دن پر دن علی کی مقبولیت بڑھتی چلی جا رہی ہے عرب میں لوگ ان کے معتقد ہوتے چلے جا رہے ہیں ایک سائل آیا اس نے کہا ابو جہل کچھ دے دو کہا کیا دے دوں ایک در ایسا بتاتا ہوں ایک گھر ایسا بتاتا ہوں ایک آدمی کا پتہ بتاتا ہوں وہاں چلے جاؤ وہاں سے مل گیا تو کہیں جانے کی ضرورت نہ رہے گی کہا بدلاؤ نام بتایا علی کا پتہ بتایا اور کہا جب وہ پوچھے بھیجا کس نے ہے تو میرا نام نہ بتانا چگل خور ہمیشہ ایسا ہی کرتا ہے نا او مولانا صاحب بالکل پکی بات بتا رہا ہوں کوئی اس میں دھوکا نہیں مگر میرا نام نہ بتائیے گا ہوتا ہے نا کہا میرا نام نہ بتانا اب وہ ساحل پہنچا اے علی تم سلامت رہو تمہارا گھر سلامت رہے تمہاری بلڈنگ سلامت رہے تمہارا کاروبار سلامت رہے اور آپ کے سب سے بڑے رئیس مولا کائنات فرماتے ہیں یہ بتاؤ تم کو کس نے بتایا ہے کہ میں رب کا سب سے بڑا رئیس ہوں کہا سرکار جس نے بتا کر کے یہاں تک بھیجا ہے اس نے اپنا نام بتانے کو منع کیا ہے سبحان
آپ نے فرمایا اے سائل جب تک نہیں بتائے گا اس کا نام اس وقت تک نہیں بنے گا تیرا کام. سچے اب سوچا نام نہیں بتاتا تو کام نہیں بنتا, تو اس نے سوچا کہ ابو جہل دیکھ رہا ہے کیا, دھیرے سے کہا اس نے بھیجا اپنی زبان میں جو کہا ہو میں کہتا ہوں ابو جہل. ابو جہل نے بھیجا, آپ نے کہا اس نے, کہا کہا اگر اس نے بھیجا ہے تو ضرور دوں گا. اللہ اللہ, اس نے سنا تھا کہ علی کے تین تین روزے ہو گئے, تین فاقے پر فاقے, اور علی کے گھر میں کھانے کو نہیں دیں گے کیا. لیکن وہاں میرے مولا کائنات شیر خدا آپ فرماتے ہیں اس نے بھیجا ہے تو ضرور دوں گا. سچے کہا دیجئے, مولا کائنات فرماتے ہیں ساحل ہاتھ پھیلائیے. ساحل حضرت بولو, مولا کائنات نے کہا ہاتھ پھیلائیے, تو ساحل نے کہا یا علی پہلے اندر سے تو کچھ لائیے. کہا اندر سے, ارے میں علی ہوں علی, اندر باہر کی ضرورت نہیں, تم ہاتھ پھیلاؤ. سبحان اللہ, بہت اس نے ہاتھ پھیلایا, علی نے اپنے لب سے لب ملایا, اپنی زبان کو ہلایا, لب ہاں مبارک کو جنبش ہونے لگی, وہ گلے کتی کی پتیاں ہل رہی ہیں, مولا کائنات کچھ پڑھ رہے ہیں, اور پڑھ کر کے آپ نے اس سائل کی مٹھی میں چھو کر دیا, کہا بند کر لے, اس نے بند کر لیا, کہا جا نہ تو دیکھنا نہ راستے میں کسی کو دکھانا, جس نے تجھ کو میرے پاس بھیجا ہے سب سے پہلے اسی کو دکھانا. سبحان اللہ, حضرت بلند آواز سے بولو پہلے سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اسی کو دکھانا. اب وہ چلا جا رہا ہے, مٹھی میں مل رہا ہے, سوچتا ہے دکھاؤں گا کیا اس میں ہے کیا, خالی چھوئے تو ہے. نعرہ رسالت, یاد رکھو میرے بھائیو, مولا کائنات نے دیا ہے, دور سے دیکھا اس نے, کہا کیا ملا ہوگا, وہاں تو کھانے تک کو نہیں ہے, کچھ تو ملا نہ ہوگا. اس کے بعد وہ چلا رہا ہے ساحل, دور سے دیکھا, کہا کیا ملا, اس نے وہیں سے جواب دیا جو ملا ہے, نہ مجھے دیکھنے کا آڈر ہے نہ کسی کو دیکھنے کا آڈر, سب سے پہلے تجھی کو دیکھنے کا آڈر. سبحان اللہ, اس نے کہا جو ملا ہے مجھے کو دیکھنے کا آڈر, کیا مل گیا ہے, نہ کندھے میں کچھ ہے نہ سر میں کچھ ہے, کیا ملا ہے جو میں ہی دیکھوں گا. قریب پہنچا, کیا ملا, اس نے مٹھی کھول کے دکھایا, کہا یہ ملا. آنکھ پھاڑ کے دیکھا اس نے تو اس میں بہت ہی شاندار چمکدار قیمتی موتی موجود تھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کہا کہاں سے ملا, ارے کہا تم تو یہیں رہتے ہو, میں تو باہر کا رہنے والا, مگر میں راستے بھر ان کی عصمت کے ترانے سنتا چلا رہا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کہا کیا سنتے چلے آ رہے ہو, کہا لوگ کہہ رہے ہیں کہ رہ کے فاتح میں فقیروں کو کھلانے والے. کیا مچل کے بولو سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت سندر. وہ گھرانا ہے جی, کہ رہ کے فاقے میں فقیروں کو کھلانے والے, اللہ اللہ یہ محمد کے گھرانے والے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, گھرانے والے. کہا دیا کہاں سے تو بتا دو, کسی دکان سے دیا یا اپنے مکان سے دیا. کہا نہیں, انہوں نے نہ کسی دکان سے دیا ہے نہ اپنے مکان سے دیا ہے, علی نے اس کو اپنی زبان سے دیا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں سوچنے لگا اے علی, جب تمہارے چوکا یہ عالم ہے تو تمہارے اللہ ہو کا کیا عالم ہوگا, اور جب علی کا یہ مقام ہے تو پھر نبی کا کیا مقام ہوگا. حضرات وقت اجازت نہیں دیتا ہے, اب انہی جملوں کے ساتھ وما آتاکم الرسول فخذوه, رسول جو عطا کرے وہ لے لو, اور نبی جس چیز سے منع فرمائے اس سے باز آ جاؤ. خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے, باغ با جاتا ہوں گلشن تیرا آباد رہے. پہلی بار آپ کے دیار محبت میں آنے کے بعد آپ کی محبتوں کو پا کر طبیعت باغ باغ ہو گئی, یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا مجمع طبیعت خوش ہو گئی. مولا آپ کی حاضری کو قبول فرمائے, اور تمام علماء کرام کے دعاؤں کے سائے میں اس سرزمین پر ہمیں جینے اور سنورنے کی توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہ پیشکش ہے رضا انٹرپرائزز کی. سامعین, اپنے ماحول کو
اسلامی رنگ میں رنگنے کے لیے قرت، منقبت، نعت، حمد، سنی علماء کرام کے روح پرور بیانات، مشاعرے اور دیگر مذہبی آڈیو کیسٹس کے لیے ہم سے رابطہ قائم کیجیے۔ ٹیلی فون نمبر 309-1629۔ میرا نبی حاضر بھی ہے اور میرا نبی ناظر بھی ہے۔ ایمان کی کھیتی انشاءاللہ ہری ہو جائے گی۔ آپ قرآن کی آیت پڑھتے